أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين، واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. يا بني إسرائيل، اے بني إسرائيل، اذكروا یاد کرو، نعمتی میری نعمتیں، التي انعمت عليكم جو نعمتیں میں نے تم پر کی ہیں، وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ، اور بے شک میں نے فضیلت دی تھی تمہیں جہان والوں پر، وَاتَّقُوا اور ڈرو، يَوْمًا اس دن سے، لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا، کہ بدلہ نہیں دے سکے گا کوئی نفس کسی نفس کو کچھ بھی، وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ، اور نہ قبول کیا جائے گا اس نفس کی طرف سے کوئی جرمانہ، ولا تنفعها شفاعۃ، اور نہ فائدہ دے گی اس نفس کو کوئی سفارش، ولا هم ينصرون، اور نہ ان کی مدد کی جائے گی. یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 122 اور 123 ہے، 122 اور 123. دیکھیں آیت نمبر 40 سے بنی اسرائیل کا ذکر شروع ہوا تھا، اور یہ تقریباً غالباً 83 آیتیں بنتی ہیں، 83 آیتیں بنتی ہے. بڑی تفصیل کے ساتھ اللہ نے بنی اسرائیل کا ذکر کیا، ان پر جو جو نعمتیں اللہ نے کی ہیں مختلف اوقات میں، ان پر، ان کے بڑوں پر، ان نعمتوں کو اللہ تعالیٰ نے یاد دلائے کہ دیکھے تمہارے باپ دادوں پر فلاں وقت میں اللہ نے یہ نعمت کی تھی، فلاں وقت میں اللہ نے یہ نعمت دی تھی، اور پھر ان کی نافرمانیوں کا تسلسل کے ساتھ ذکر ہے. 40 خرابیاں اس دوران اللہ نے ذکر کی، یہ خرابی پیدا ہو گئی، یہ خرابی پیدا ہو گئی، یہ خرابی پیدا ہو گئی، اس کا انجام نتیجہ کیا نکلا؟ سب محروم ہو گئے، خیر سے محروم ہو گئے، اور اللہ کی لعنت کا شکار ہو گئے. تو یہاں پر آخر میں ان دو آیتوں میں اللہ تعالیٰ جس طریقے سے وہاں انہی آیتوں کو، وہاں بھی جب ان کا ذکر تفصیل سے شروع ہوا تھا انہی دو آیتوں کے ساتھ ہوا تھا، یہی آیتیں بعینی، پھر اللہ تعالیٰ نے آخر میں جیسے کوئی بڑا اپنے چھوٹوں کو سمجھاتا ہے نا کہ دیکھو بیٹا یہ کام مت کرو، استاد اپنے شاگرد کو سمجھاتا ہے کہ دیکھو یہ مت کرو، اس کا انجام نتیجہ غلط ہے، شروع میں سمجھاتا ہے اور پھر کرتے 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 اور پھر آخر میں دوبارہ یاد دلاتا ہے. اللہ تعالیٰ کتنی محبت کے ساتھ سمجھا رہے ہوں. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے، اور خصوصاً آپ نے مکہ سے ہجرت فرمائی، مدینہ منورہ تشریف لے گئے، انہوں نے بہت اچھی طریقے سے آپ کو پہچانا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کہتا ہے یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، ایسے پہچانتے ہیں آپ کو جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. بس حسد میں آ گئے، نبوت کا سلسلہ بنو اسماعیل میں کیوں چلا گیا، ایسا نہیں، یہ کیوں ہے، فلاں نشانی ہے، ایسا کیوں ہے. اب وہ آدمی کہتے ہو اگر خود ہی نہ چاہے تو بہانے ہزار ہیں. وہ آدمی جب کسی چیز کو نہیں مانتا نا تو نظر آنے کے باوجود بھی وہ بہانے بناتے ہیں. معاملات جب ہمارے خراب ہوتے ہیں تو انسان دیکھو کیسے اپنے اصولوں سے ہٹ جاتے ہیں، وہ بہانے بناتے ہیں. ہر آدمی اپنے مفاد کے لیے اپنے آپ کو حق پہ سمجھتا ہے جب اپنا مفاد نظر آتا ہے، اور کہیں اپنا مفاد خطرے میں پڑ جائے تو کہتے ہیں کہ وہ غلط ہے. یعنی اصول کی دنیا میں اپنے آپ، چاہے دین کے معاملے میں ہو چاہے دنیا کے معاملے، اس کے لیے بہت بڑا ظرف چاہیے، وہ بڑی ہمت چاہیے، بڑا ظرف چاہیے، بہت زیادہ، یعنی انسان کو اپنی اخلاقی
کمزوریوں پر نظر ہو, یہ بہت اہم کردار ادا کرتا ہے. اگر یہ چیزیں نہ ہوں تو بہت مشکل ہو جاتی ہے. تو یہاں اللہ تعالیٰ نے پھر دوبارہ اس بات کو دہرایا ہے کہ دیکھیں, یا بنی اسرائیل, اے بنی اسرائیل. اب بنی اسرائیل کے اندر دو طبقے آتے ہیں. اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب ہے, اور یعقوب علیہ السلام کون ہیں؟ حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے ہیں, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پوتے ہیں, اور حضرت یوسف علیہ السلام کے والد ہیں. لقب ہے اسرائیل, ان سے بنی اسرائیل کا سلسلہ چلتا ہے. 12 بیٹے تھے, آگے 12 قبیلے بنے, بنی اسرائیل کا سلسلہ پھیلا ان سے. یا بنی اسرائیل, اے بنی اسرائیل, اذکرو, یاد کرو, نعمتی, میری نعمتیں, اللتی انعمت علیکم, جو تمہارے اوپر میں نے کیے, تم پر, تمہارے باپ دادوں پر. وانی فضلتکم علی العالمین, اور بے شک میں نے تمہیں فضیلت دی تھی جہان والوں پر. اپنے دور میں بڑے فضیلت والے لوگ تھے, سب سے زیادہ انبیاء ان میں آئے, سب سے زیادہ اسلامی کتابیں ان پر نازل ہوئی, دینی کتابیں, نعمتیں, مادی نعمتیں ملی, اخروی نعمتیں ملی. آگے اللہ فرماتے ہیں اگلی آیت میں کہ دیکھو, اس دن سے ڈرو, قیامت کے دن جب آدمی اللہ کے ہاں گرفتار ہوگا, پکڑا جائے گا. عام طور پر دنیا میں آدمی جب گرفتار ہوتا ہے کسی بھی ملک میں قانون میں, تو اس کے چھڑانے کے چار طریقے ہوتے ہیں. نمبر ایک, ضمانت کرائی جاتی ہے, تو اس کی ضمانت کرائی, کورٹ کے تھرو ضمانت کرائی, بغیر کورٹ کے ضمانت کرا دی کہ بھائی اس کی ضمانت لیتے ہیں ہم. دوسرا طریقہ اس کے لیے ہے کہ جرمانہ لیا جاتا ہے, بھائی اتنا جرمانہ تم بھرو, ہم تمہیں آزاد کرتے ہیں, کہ اندر تم یہ جرم نہیں کرو گے, یہ نہیں کرو, یا تم نے یہ کام کیا تو اس کا اتنا جرمانہ بھرو. تیسری بات ہے سفارش, کسی اثر رسوخ والے لوگوں سے اس کی سفارش کروائی جاتی ہے کہ بھائی ہمارا بندہ ہے, آپ اس کو رہا کرو. اور چوتھی چیز یہ ہے کہ کبھی کبھی حلہ بولا جاتا ہے, پارٹی مضبوط ہے, طاقت ہے ان کے پاس, مال کے بل بوتے پر یا طاقت کے بل بوتے پر حلہ بولا اور چھڑا دیا. اللہ فرماتے ہیں جتنی ممکنہ صورتیں اللہ کے ہاں یہ چیزیں نہیں چلی, یہ تو دنیا میں اللہ نے رکھی. ایک دفعہ بندہ اللہ کی گرفت میں آ گیا, اس کے چھڑانے کے. قرآن کریم میں دوسرے مقام پہ کہ ساری دنیا اگر کسی بندے کو دی جائے, یہ ساری دنیا تمہاری ہوگی, اور وہ فدیے کے طور پر دینا چاہے, اپنے آپ کو چھڑانا چاہے, فرمائے کام نہیں آئے گا. واتقوا, اور ڈرو, یومن, اس دن سے, قیامت کا دن, لا تجزی نفس عن نفس شیئا, کہ کوئی نفس کسی نفس کو کوئی بدلہ نہیں دے سکے گا. ولا یقبل منها عدل, اور نہ اس نفس کی طرف سے کوئی جرمانہ لیا جائے گا. ولا تنفعها شفاعۃ, اور نہ اس نفس کی طرف سے کوئی سفارش قبول کی جائے گی. ولا هم ينصرون, اور نہ ان کی مدد کی جائے گی. یہاں سے بنی اسرائیل کا ذکر مکمل ہو گیا. اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے. ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت سب کے ہاں مسلم تھی, اس لیے کہ بنی اسرائیل کے دونوں طبقے ہیں یا مسلمان ہیں, سب ملت ابراہیمی والے ہیں. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کچھ حالات ذکر کرتے ہیں.